जुनून इश्क पायासिया मजहर चौधरी एपिसोड 2। आफाक और शैला चौधरी शहर पहुंच चुके थे। आपा और नानी ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया था। आपा के 2 बेटे और 1 बेटी थी। बेटे अमेरिका में मुकीम थे और शौहर भी आजकल वहां थे, इसीलिए उन्होंने आफाक को बुलवाया था। आफाक को यहाँ आकर कुछ गड़बड़ का एहसास हो रहा था बकौल शैला चौधरी के। आज कुछ लोग सानी का रिश्ता पक्का करने आ रहे हैं, पर यहाँ ऐसा कुछ दिखाई ना दे रहा था। उसकी छठी हिस्स उसे बार बार खबरदार कर रही थी और उसका यह खदशा भी जल्द सही साबित हो गया था। ये जल की रात हम अकेले कैसे काटेंगे तुमसे दिल का दिया जलाए नहीं रखा। ना कोई उम्मीद दी तुमने, ना कोई आस बंधाई तुमने, पर फिर भी हम तेरे इंतजार में हैं। अब देखते हैं हमारा इंतजार हासिल रहता है या ला हासिल रहता है। आफाक के शहर जाने से महरू को बेचैनी लाहिक हो रही थी। दिन का कुछ वक्त तो वो मुलाजमीन के साथ काटे गई, पर रात का सोच सोच कर वो हलकान हो रही थी। मुलाजमों के सिवा घर में कोई मौजूद ना था। आफाक ने शहर जाकर उसको 2 मरतबा फ़ोन किया था और उसे तसल्लियां भी देता रहा था कि बस वो सुबह आ जाएगा, रात की ही बात है। पर वो ये नहीं जानता था कि अक्सर गुनाह रात के अंधेरे में ही होते हैं। मुझे मंजूर है, तुम्हें कल पैसे मिल जाएंगे। ये कहकर वो खड़ी हुई और रजा भी उसके साथ चलता हुआ बाहर आ गया था। ओके मिस्टर रजा, गुड बाय। वो हल्का सा मुस्कुराई थी, गहरी पुरस्कार मुस्कुराहट। ओके, ये कहकर रजा अपनी कार की जानिब बढ़ गया था, जबकि वो दूसरी तरफ अपनी कार की जानिब बढ़ी थी। ड्राइवर आगे तैयार था। उसके बैठते ही गाड़ी आगे बढ़ गई थी, पर अचानक फायर की आवाज़ बड़े ज़ोर से गूंजी थी। मिस्टर रजा, गुड बाय। वो अब भी हल्का सा मुस्कुराई थी, पुरस्कार सी मुस्कुराहट। आज रात काली स्याह थी। आसमान पर बादलों ने डेरा जमाया हुआ था। चांद भी ना निकला था। महरू के दिल में एक बेचैनी सी लाहिक थी, जैसे कुछ होने वाला हो। उसकी छठी हिस्स बार बार बेदार हो रही थी। उसके पास जो मुलाजमा सोई थी वो आज सुबह ही गांव चली गई थी। उसकी वालिदा बीमार थी। बाकी मुलाजिम भी अपने अपने घरों को चले गए थे। इस वीरान हवेली में सिर्फ महरू और 2 चौकीदार ही बचे थे। मुलाजिमों के जाने के बाद वो अपने कमरे में आ गई थी और दरवाजे खिड़कियां अच्छी तरह बंद कर लिए थे। आफाक ने आज वापस आना था, पर शैला चौधरी को अचानक एक काम याद आ गया था, जिसकी बिना पर आफाक को भी मजबूरन रुकना पड़ा था। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। उसके दिल को बस एक खदशा लाहिक था और ऐसा कुछ गलत भी ना था। ये दुबई में बने एक लग्जरी अपार्टमेंट का अंदरूनी मंजर है। 2 फिलिपाइनी और चीनी मुलाजमा एक शख्स को व्हील चेयर से बेड पर मुंतकिल कर रही हैं। वो शख्स मुसलसल उनका हाथ झटक रहा है, पर वो बेबस है। उसके ना तो वहाँ वजूद में इतनी ताकत नहीं है कि वो उनको परे कर सके, ना वो बोल सकता है कि ज़बान से उनको रोक सके। वो हर मामले में बेबस हो चुका है और बेबसी से उसकी आंखों में बहने वाले आंसू बड़ी वाज़ा दिखाई दे रहे थे। पासवर्ड उसने इंटर कर दिया था, आफाक-बी। ये नाम उसकी रग रग में बसा था। वो कैसे इसको भूल सकती थी। वो अपनी मंजिल के बहुत करीब पहुंच चुकी थी। हाँ, वो बहुत करीब पहुंच चुकी थी। उसने डॉक्यूमेंट में अपनी मर्जी के रद्दोबदल कर दिया था और ये सारा रद्दोबदल रहीम चौधरी की बर्बादी से मुंसलिक था। अब के उसके लबों पर एक शातिराना मुस्कुराहट फैली थी। तुमने चाल चली थी, एक हम चाल चलते हैं, देखते हैं जीत किसकी होती है, कौन मुकद्दर का सिकंदर बनता है, किसकी बाजी पलटती है। इस शिकस्त के लिए तैयार रहना,
جو ہم تم کو دینے والے ہیں تمہاری سب چالیں ناکام ہونے والی ہیں. یہ جنون عشق کی آگ ہے جو اب بھڑک اٹھی ہے، اپنا بدلہ لینے کے لیے تڑپ اٹھی ہے. تم تیار رہنا، تم تیار رہنا، ایک تم نے چال چلی تھی، ایک چال ہم چلتے ہیں. ہیلو رتاپا، آپ 3 دن سے کہاں تھیں؟ وہ چوتھے دن آفس آئی تھی جب رحیم چودھری نے پوچھا تھا. بس سر، گاؤں جانا پڑ گیا تھا، وہ سنجیدہ سی بولی تھی. او، پر بندہ کم از کم اطلاع دے کر تو جاتا ہے. رحیم چودھری اب کے نرم لہجے میں گویا ہوئے تھے. اوکے سر، آئندہ خیال رکھوں گی، وہ تابعداری سے بولی تھی. آپ تیار ہیں نا؟ میٹنگ شروع ہونے والی ہے. ڈاکیومنٹ آپ کے پاس محفوظ ہے نا؟ وہ پوچھ رہے تھے. سر بے فکر رہیے، یہ پروجیکٹ آپ ہی کو ملے گا. وہ مسکرائی تھی، زہریلی مسکراہٹ. اف، توبہ، ایک تو بندہ غربت میں پس رہا ہے اور ایک قتل و غارت عام ہو رہا ہے. وہ بیٹھ پر نیم دراز کوئی کتاب پڑھ رہی تھی جب علیشا دھپ سے اس کے قریب آ بیٹھی تھی. کیوں؟ کیا ہوا؟ اس نے کتاب سے نظریں ہٹاتے ہوئے پوچھا. مسٹر رضا، وہ جو چودھری ٹیکسٹائل اور آفندی ٹیکسٹائل کا امپلائی تھا، کسی نے اس کا مرڈر کر دیا ہے. علیشا نے اسے بتایا تھا. اچھا، او، کب؟ مجھے تو نہیں پتا. کب ہوا یہ واقعہ؟ اس نے لا علمی کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا تھا. کل. ویسے حیرت ہے تمہیں نہیں پتا، وہ تو تمہارے آفس کا بھی ممبر تھا. علیشا نے سوالیہ پوچھا تھا. وہ گڑبڑا گئی تھی. میں کل آفس نہیں گئی تھی، چھٹی پر تھی. مجھے بھی ابھی سلمہ نے کال کر کے بتایا ہے. اس نے بات بنائی تھی. چلو اچھا، کافی پیو گی؟ بنا لاؤں؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی. ہاں، طلب ہو رہی ہے، بنا لاؤ، اس نے کہا تھا. علیشا کافی بنانے اٹھ گئی تھی. جو مجھے بلیک میل کرتا ہے اس کا حشر ایسا ہی ہوتا ہے. چلا تھا مجھے پھنسانے، میرا راز کھولنے. اب بتائے راز. وہ صفاقی کی انتہا پر تھی، وحشت اس کے انگ انگ سے ٹپک رہی تھی. وہ بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی. نیند لگا تھا آج آئے گی ہی نہیں. ڈر سے اس کا دل سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا. ابھی تھوڑی دیر پہلے آفاق کا فون آیا تھا. وہ شہر سے نکل چکے تھے، صبح تک حویلی پہنچ جائیں گے. اس نے دوبارہ فون کیا مگر فون پاور آف تھا. شاید چارج ختم ہو گئی ہو. اس نے سوچا اور دوبارہ آنکھیں مون لی. پتہ نہیں کب اس کی آنکھ لگ گئی. اچانک بڑے زور کا ٹھٹکا ہوا. وہ یکدم ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی. کون ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تھا. اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا اور کھڑکی کا شیشہ چکنا چور ہو کر کمرے کے اندر ارد گرد پھیل گیا. اس نے ایک زوردار چیخ ماری تھی اور دوڑ کر دروازے کی جانب بھاگی تھی. اس نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر دروازہ ہنور مقفل تھا. کھولو دروازہ، وہ چیخی تھی، پر یہاں کوئی ہوتا تو دروازہ کھولتا. اسی ٹوٹی کھڑکی سے اچانک 2-3 لمبے تڑنگے آدمی اس کے کمرے میں کودے. ان کو دیکھ کر اس کا اندر کا سانس اندر اور باہر کا باہر رہ گیا تھا. رتاپا بی بی، آپ کا کام ہو گیا، اب مجھے میرا معاوضہ دے دیں. فون کی دوسری جانب کوئی آدمی تھا. ہاں ٹھیک ہے، تم اپنا پیسہ لے جاؤ، اس نے 90 تلے لہجے میں جواب دیا. پر بی بی، ایک مسئلہ ہو گیا ہے. اس کی اگلی بات پر وہ پریشان ہو گئی. کیا مطلب؟ کھل کے بتاؤ، اس نے جھنجھلا کر پوچھا. پولیس انکوائری کر رہی ہے اور انکوائری میں لاسٹ ٹائم یہی بتایا گیا ہے کہ مقتول قتل ہونے سے پہلے آپ کے ساتھ تھا. یہ جملہ دھماکے کی طرح اس کے سر پر گرا تھا. او اچھا، میں دیکھ لوں گی. اس نے فوراً فون کاٹ دیا تھا. بہرحال رتابہ کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہو رہے تھے. گوری کو اس کے چچا جات نے طلاق دے دی تھی. یہ خبر گوری کے لیے سخت صدمے کا باعث بنی تھی. جس شادی کو ابھی ہونا تھا وہ ہونے سے پہلے ہی ٹوٹ گئی تھی. گوری کا چچا زاد رشید سے صرف نکاح ہوا تھا. شادی اگلے ماہ ہونا تھی لیکن بغیر وجہ کے اسے طلاق دے دی گئی تھی. اور جب وجہ جاننے کی کوشش کی گئی تو یہ کہا گیا
کہ گوری کے گاؤں کے چودھری کے بیٹے کے ساتھ تعلقات ہے. وہ ایک بدکردار لڑکی کو اپنی بہو نہیں بنا سکتے. گوری تو اس الزام پر تڑپ اٹھی تھی پر اپنی صفائی میں کچھ نہ کہہ سکی تھی. اور پھر ایک ایسا واقعہ ہوا تھا کہ گوری کی پوری زندگی کو بدل دیا گیا تھا. کون ہو تم لوگ؟ مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ محروب گھٹی گھٹی آواز میں بڑبڑائی تھی. چلو ہمارے ساتھ، ایک آدمی نے درشتی سے اس سے کہا تھا. وہ خوف سے اور سمٹی تھی. میں نہیں جاؤں گی، چھوڑو مجھے. وہ دیوار کے ساتھ جا لگی تھی. تمہارے تو اچھے بھی جائیں گے. دوسرے آدمی نے فوراً اس کے منہ پر رومال رکھا اور وہ بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپتی ہوئی پہلے آدمی کی باہوں میں جھول گئی تھی. دوسرے نے اسے کندھے پر اٹھایا اور کھڑکی سے لگی رسی سے باہر کود گئے. رحیم چودھری کی چال کامیاب ہو چکی تھی. پورے محلے میں گوری بے قصور ہوتے ہوئے بھی قصوروار بن گئی تھی. لوگوں نے اس کی ذات پر طرح طرح کی باتیں کرنا شروع کر دی تھیں. گوری کے پورے گھر میں موت سا سناٹا ہر وقت طاری رہنے لگا تھا. نہ گھر کے اندر چین تھا، نہ باہر لوگ چین لینے دے رہے تھے. گوری کو ایسے وقت میں صرف ایک شخص یاد آیا تھا اور وہ شخص آفاق چودھری کے علاوہ اور کون ہو سکتا تھا؟ گاڑی اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھی. شیلا چودھری اپنے کامیاب پلان پر شادہ و فرحا تھی اور دوسری طرف آفاق چودھری مسلسل میرو کے نمبر پر ٹرائی کر رہا تھا مگر فون مسلسل پاور آف تھا. یہ میرو فون کیوں نہیں اٹھا رہی؟ اس نے جھلجھلا کر سوچا تھا. اس کے چہرے پر اب پریشانی کے آثار نمایاں ہو رہے تھے. کیا ہوا بیٹا؟ شیلا نے چونکنے کی ایکٹنگ کی. کچھ نہیں، بس مہرو کو کب سے فون کر رہا ہوں، فون پک نہیں کر رہی. اس نے جواب دیا. او کہیں ہوگی مصروف. شیلا نے مکھی اڑائی. خیریت سے ہی ہو. آفاق کی پرفکر آواز شیلا چودھری کے تن بدن میں آگ لگا گئی تھی. میٹنگ کینسل ہو گئی. یہ انکشاف رتابہ کی ہستی کو ہلا گیا تھا. کیسے ہو گئی مس نازیہ؟ 1.5 گھنٹے میں تو پروجیکٹ سائن ہونا تھا. اسے اپنا سر چکراتا ہوا محسوس ہو رہا تھا. پتہ نہیں مس رتابہ، ابھی جاوید سیکرٹری کی کال آئی تھی کہ میٹنگ کینسل ہو گئی، اب نیکسٹ ویک ہوگی. نازیہ نے تو صحیح معنوں میں اس کا دل ہلا دیا تھا. اس کو اپنی ساری پلاننگ بھاڑ میں جاتی محسوس ہو رہی تھی. میں اب اور انتظار نہیں کر سکتی، وہ بڑبڑائی تھی. کچھ کہا مس رتابہ؟ نازیہ نے اسے بڑبڑاتے دیکھ کر پوچھا تھا. نہیں، ہاں کچھ نہیں، وہ یہ کہہ کر کیبن سے نکل گئی تھی. نازیہ نے نہ سمجھی سے اسے جاتے دیکھا تھا. مجھے آفاق چودھری سے ملنا ہے، اس نے چادر کا پلو منہ کے اور آگے کرتے چوکیدار سے کہا تھا. وہ گھر پر نہیں ہے. چوکیدار نے اسے سر سے پاؤں تک گھورتے ہوئے جواب دیا. دیکھو میرا ان سے ملنا بہت ضروری ہے، پلیز مجھے ان سے ملا دو. آپ کے وہ منت بھرے لہجے میں بولی تھی. ارے لڑکی، کہا نا کہ آفاق نہیں ہے گھر پر، جاؤ یہاں سے. وہ کرخت لہجے میں بول کر دوسری جانب مڑ گیا تھا کہ اچانک اس کے فون کی گھنٹی بج اٹھی تھی. ہیلو صاحب. جی اچھا صاحب. فون کٹ گیا. تمہیں اندر چودھری رحیم نے بلایا ہے. یہ سنتے ہی وہ بری طرح لڑکھڑائی تھی. سر پلیز آپ یہ سوپ پی لیں، آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہے. فلپائنی ملازمہ اس شخص کی منتیں کر رہی تھی پر وہ شخص اپنی ضد پر اڑا تھا. نہیں، ہٹو. وہ بمشکل 2 لفظ بول پایا تھا. ملازمہ سر پکڑ کر رہ گئی. مجھے فون کرنا پڑے گا، اس نے سوچا اور ٹرے لے کر باہر نکل گئی. اس شخص نے نم آنکھوں سے اسے جاتے دیکھا تھا. بولو لڑکی، تمہیں کیا کام ہے آفاق سے؟ رحیم نے درشتی سے اس سے پوچھا تھا. مجھے آفاق صاحب سے ملنا ہے، اس نے سرسراتے لہجے میں جواباً کہا تھا. وہ گھر پر نہیں ہے. ویسے تم کمہاروں کی بیٹی ہو نا؟ چودھری رحیم نے اس کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا تھا. جی میں دوسرے گاؤں سے آئی ہوں. اچھا لڑکی، یہ بتاؤ تمہیں کیا کام ہے آفاق سے؟ وہ الف تا یہ پوری کتھا سنائی گئی پر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ کتھا اس کے گلے کا پھندا بن جائے گی. اگر جان جاتی تو
السلام علیکم اماں، کیسی ہیں آپ؟ فون کی دوسری جانب اماں تھیں۔ وعلیکم السلام رتابہ، کیسی ہو؟ اماں نے حیرت انگیز طور پر اس مرتبہ کافی نرم و مطمئن لہجے میں حال احوال پوچھا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، وہ یاس سے بولی تھی۔ کب تک آ رہی ہو؟ بہت جلد، ایک بہت بڑی خوشخبری لے کر۔ اچھا، کسی کی بربادی کو تم خوشخبری کہہ رہی ہو؟ اماں طنزیہ ہنسی تھیں۔ اس خوشخبری کو پانے کے لیے میں نے بہت پاپڑ بیلے ہیں۔ اب آرام و سکون سے تو سود سمیت حاصل کرنا ہے نا، یہ تو میرا حق ہے۔ اس کے چہرے پر مخصوص زہریلی مسکراہٹ در آئی تھی۔ پر ایک بات یاد رکھنا، اور یہ بات اسے ساکت کر گئی تھی۔ کبھی کبھی زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت کامیاب پلان بناتے ہیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے ہر حد پار کر گزرتے ہیں، پر ایک لمحہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر دوسرا بندہ کوئی ایسی انجان لا تعلق بات جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ ہو کر دے تو ہمارے پلان منصوبے سب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں۔ ہیلو سر۔ جی سر، وہ بات نہیں مانتے اور کھانے پینے سے تو ہر وقت لا تعلق ہی رہتے ہیں۔ اگر زور زبردستی نہ کی جائے تو ایک گھونٹ پانی حلق سے اتارنے کو برا سمجھتے ہیں، اور غصے کی تو آپ نہ ہی پوچھیے تو بہتر ہے سر۔ ہم ملازم ہیں، آپ کے حکم کے تابع ہیں۔ فلپائنی ملازمہ تورینا نے فون کی دوسری جانب بولتے شخص کو کہا تھا۔ فون کی دوسری جانب چند لمحے خاموشی چھا گئی تھی۔ ہیلو سر، وہ دوبارہ مخاطب ہوئی۔ اس شخص نے کھنکار بھرا تھا۔ تم جب تک میں وہاں نہیں آ رہا، جیسا چلتا ہے چلنے دو، میں پھر وہاں آ کر خود دیکھ لوں گا، وہ بولا تھا۔ اوکے سر، جیسا آپ مناسب سمجھیں، وہ تابعداری سے بولی تھی اور چند ادھر ادھر کی باتوں کے ساتھ فون ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ مس رتابہ، آپ فکر مت کیجیے، آپ کا رضا کے کیس سے نام ہٹا لیا گیا ہے۔ مسٹر واسطی نے اسے فون پر اطلاع دی، اس لیے وہ ان کے پاس چلی آئی تھی۔ کیسے؟ وہ حیرت زدہ سی گویا ہوئی۔ رحیم چودھری نے سب معاملات حل کیے ہیں، مسٹر واسطی نے جواباً آگاہ کیا تھا۔ او اچھا، وہ مطمئن سی بولی تھی۔ پر مس رتابہ، کیا مسٹر رضا کے ساتھ وہاں تھیں؟ مسٹر واسطی کا انداز کریدنا والا تھا، وہ بل کھا کر رہ گئی۔ دیکھیں مسٹر واسطی، میں وہاں اس سے ایک بزنس ایشو پر ملنے گئی تھی اور اس کا قتل میرے وہاں سے جانے کے بعد ہوا تھا۔ اس کا انداز ٹوک بھرا تھا۔ او اچھا، وہ بھی اسی کے انداز میں بولا تھا۔ وہ بے دلی سے اس کے آفس سے نکل آئی تھی۔ اس سب کے بدلے میں تمہیں ہمارا ایک کام کرنا ہوگا، آفاق چودھری کا باپ کرخت لہجے میں بولا تھا۔ جی، کون سا کام؟ وہ ہکلائی تھی۔ بتا دیں گے، مگر اگر اس کام کی بابت کسی کو پتہ چلا تو سچ مچ تمہاری عزت کی چادر تار تار ہو جائے گی۔ گوری کو اس لمحے وہ ایک ذلیل ہوس زدہ بھیڑیا لگا تھا، مگر وہ اس سب میں بری طرح پھنس چکی تھی۔ اگر وہ یہاں نہ آتی تو یہ سب نہ ہوتا۔ اس نے اپنے آپ کو ہزاروں مرتبہ کوسا تھا، پر وہ جانتی تھی اسے اب رحیم چودھری کے اشاروں پر مجبوراً ناچنا تھا، اور رحیم چودھری کو اور کوئی تجربہ ہو یا نہ ہو، دوسروں کو اپنے اشاروں پر نچانے کے تجربے پر کافی مہارت حاصل تھی۔ رتابہ، تمہارا باپ زندہ ہے۔ یہ انجان لا تعلق بات جو اس نے وہم و گمان میں بھی نہ سوچی تھی، اماں نے 2 منٹ میں کہہ دی تھی۔ کیا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کو لگا جیسے یہ کانوں کا دھوکہ ہو۔ جو بھی کرنا اب سوچ سمجھ کر کرنا، اسی بات کی وجہ سے میں ڈرتی تھی۔ رحیم چودھری سے کوئی بعید نہیں، وہ گھٹیا آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اماں کا لہجہ سپاٹ تھا۔ مگر اماں، آپ کو کیسے پتا چلا اور آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ آنسو بے اختیار چھلکنے کو بےتاب ہوئے تھے۔ مجھے تو پتہ نہیں کتنے سالوں کا پتہ تھا، اماں کھوئی کھوئی بولی تھی۔ کیا مطلب؟ کچھ نہیں، بس تم اب ذرا ہوشیار رہنا۔ اماں نے یہ کہہ کر فون فوراً بند کر دیا تھا، جبکہ رتابہ تو یہ سب جان کر ابھی تک بے یقین تھی کہ اس کا باپ زندہ ہے۔ اس کا دل یکدم پرسکون ہو گیا تھا۔
मिस रुताबा, आपको पता तो है ये पुलिस और मीडिया वाले राई का पहाड़ बना लेते हैं, पर मैंने उन सब का मुंह बंद कर दिया। वो इस वक्त रहीम चौधरी के ऑफिस में मौजूद थी। जी सर, मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ, वरना मैं कहाँ कहाँ तक खुआर होती। उसका लहजा संजीदगी से पुर था। मिस रुताबा, आप कुछ कहने आई थी आई थिंक। जी सर, मैं एक बात पूछ सकती हूँ, वो बोली थी। जी मिस रुताबा, पूछें। वो मुस्कुराया था और रुताबा को उसकी ये मुस्कुराहट जहर लगी थी। सर, आप प्रोजेक्ट डीलिंग कैंसिल क्यों किया आपने? उसने पूछते वक्त अपने लहजे को लापरवाह बनाने की एक हल्की सी कोशिश की, जिसमें वो काफी हद तक कामयाब रही थी। ओह मिस रुताबा, बस कुछ पर्सनल मैटर्स की वजह से ऐसा करना पड़ा। पर सर, ये मीटिंग आपके इख्तियार में तो नहीं थी कि आप रद्दो बदल करते। उसने दो टोक लहजे में जवाबन पूछा था। रहीम चौधरी मुस्कुराया था। हाँ, बस कुछ बातें राज ही रहनी चाहिए। वो इस अंदाज पर तिलमिला कर रह गई थी। ओके सर। वो फीका सा मुस्कुराई और इजाजत लेकर बाहर निकल आई। राज बिखरते रहते हैं, तुम्हारे सारे राज मैं ही फाश करूंगी। डाल लो जितने अपने काले करतूतों पर पर्दे डालने हैं, बेनकाब तुम्हें मैं ही करूंगी। ये कहती वो दूसरी जानिब बढ़ गई थी। सर प्लीज थोड़ा सा सूप ही पी लीजिए। देखें, आपकी सेहत दिन ब दिन डाउन होती जा रही है। आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है, प्लीज़ पी लीजिए। कल्पानी मुलाजमा ने सूप का भरा प्याला उस शख्स के आगे किया था, पर वो शख्स चत लेटा छत को घूरे जा रहा था। सर देखें, ये सूप ही आपकी खुराक है, अगर आप ये नहीं पिएंगे तो ठीक कैसे होंगे? मुलाजमा ने एक मरतबा फिर अपना सर पटखा था, पर उन सब बातों का असर नदारा था। मैंने बड़े सर को फ़ोन किया है, वही अब आपको पूछेंगे। इस मर्तबा उस शख्स ने पलकें झपकाई थी और बमुश्किल एक लफ्ज़ बोला था। फलपाइनी मुलाजमा ये सुनकर शशत रह गई थी। रुताबा, इस मर्तबा काफ़ी टाइम हो गया तुम अपने गांव नहीं गई। वो हस्बे मामूल बिस्तर पर लेटी मुताले में मसरूफ़ थी जब अलीशा क्लिनजिंग क्रीम अपने हाथों पर मलते हुए उसके करीब लेटते हुए बोली। अब एक मर्तबा ही जाऊंगी, उसने नज़रें हटाए बगैर जवाब दिया। क्या मतलब? अलीशा को अचुमता हुआ। कुछ नहीं, वो लापरवाही से बोली थी। ये आजकल तुम किन ख्यालों में रह रही हो रुताबा? हर बात का अधूरा जवाब, बेपरवाह अंदाज। ये हो क्या गया है तुम्हें? अलीशा उसके अंदाज पर झिलझिला कर गोया हुई। क्या हुआ है मुझे? अच्छी भली एक्टिव हूँ, उसने मजाक में बात टालते हुए कहा। बात को टालो मत। अच्छा, तुम बताना नहीं चाहती दूसरी बात है, पर कुछ है जो तुम मुझसे छुपा रही हो। तुम मानो या ना मानो, अलीशा दो टोक लहजे में बोली थी। उफ, एक तुम्हारी अभी तक शक करने की आदत नहीं गई। हर बात में बीवियों की तरह तफ्तीश शुरू कर देती हो। रुताबा ने उसका जहन इस बात से बचकाया था और अलीशा वाकई इस बात से भटक गई थी। रुताबा ने सुकून का सांस लिया था। हम थोड़ी देर में हवेली पहुंचने वाले हैं, इस ड्रामे का एंड तैयार रखें। शैला चौधरी ने मैसेज टाइप करके फौरन चौधरी रहीम को सेंड किया था, जबकि दूसरी तरफ आफाक की परेशानी हद से सवा थी। उसके दिल में उभरने वाले वसवसे कुछ गलत होने का सिग्नल दे रहे थे। वो जल्द अज जल्द मेहरू के पास पहुंचना चाहता था, पर सफ़र था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। शैला बेटे की बेचैनी से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी, और इस वक्त वो माँ नहीं सिर्फ बीवी बन चुकी थी, एक जालिम जाबिर इंसान की बीवी। गाड़ी शहर की हदूद में दाखिल हो चुकी थी, पर चौधरी आफाक के दिल को बेचैनी अभी तक लाहक थी। मेहरू बीबी, दरवाज़ा नहीं खोल रहे साहब। सकीना दौड़ती हुई चौधरी रहीम के पास आई थी। वॉशरूम में होंगी। चौधरी रहीम का अंदाज लापरवाही लिए हुए था। साहब, बाहर के दरवाजे पर भी कुंजी लगी हुई है। सकीना ने डरते डरते फिर जवाब दिया। सकीना, तुम्हें पता है मैं 2 दिन बाद आज घर आ रहा हूँ, तुम मुझे ये सब क्यों बता रही हो? चौधरी रहीम धाड़ा था। सकीना खौफ से सिमट कर रह गई थी। साहब, मैं तो वो हकलाई थी।
गार्ड्स को बुलाकर दरवाजा तोड़वाओ। चौधरी रहीम ने अगला हुक्म सादर किया तो सकीना दौड़ती हुई बाहर की जानिब भागी और अगले चंद मिनट में तमाम गार्ड्स दरवाजा तोड़ने में मसरूफ हो चुके थे। भारी दिए कल दरवाजे को तोड़ना इतनी आसान बात तो ना थी, पर चंद कोशिशों के बाद दरवाजा टूट कर वाह हो गया और कमरे का मंजर सब मुलाजिमों का दिल दहला गया था। उसकी आंख खुली तो उसने अपने आप को एक अंधेरी कोठरी में पाया। वो हड़बड़ा कर उठी थी। बेहोशी की वजह से जहन अभी भी गनूदगी में था। ये मैं कहाँ हूँ? वो हड़बड़ाई थी और चंद लम्हों बाद वो गनूदगी से निकल आई थी। एकदम 2 दिन पहले हुआ वाकया पूरी फिल्म की तरह उसकी आंखों में घूमने लगा था। मैं अगवा हो गई हूँ, ये सोचते ही उसका दिल बंद हो गया था। वो दरवाजे की जाने भागी थी, लेकिन गुप्त अंधेरे में दरवाजे को ढूंढना मुश्किल था। वो दीवारों को टटोलती लड़खड़ाती बिला आखिर दरवाजे तक पहुंच गई थी। कोई है, खुदा के लिए मेरी मदद करो, निकालो मुझे यहाँ से। वो जोर जोर से चिल्लाती दरवाजे को खटखटा रही थी, लेकिन दूसरी जानिब मुकम्मल साकित खामोशी हनवर मौजूद थी। कोई तो मेरी मदद करो। वो रोते हुए जमीन पर बैठती चली गई थी। मिस रुताबा, अगले हफ्ते को मीटिंग फाइनल है, आप वक्त पर ऑफिस में मौजूद रहिएगा। चौधरी रहीम ने उसे फ़ोन पर आगाह किया था। जी सर, मैं ज़रूर पहुंचूंगी। पिछले 2 दिन से मौसमी असरात के बायस उसकी तबीयत थोड़ी नासाज थी, इसलिए वो ऑफिस से छुट्टी पर थी। अब आपकी तबीयत कैसी है? चौधरी रहीम ने रस्मन पूछा। जी बेहतर है सर, वो बोली। ओके, फिर अगले हफ्ते ऑफिस में मुलाकात होती है, तब तक आप छुट्टियां एंजॉय करें। चौधरी रहीम ने मुस्कुराते हुए कहा और चंद रस्मी बातों के बाद फोन बंद हो गया। कौन था? अलीशा ने पूछा। सर थे ऑफिस से। ऑफिस आने का कह रहे होंगे। हाँ, यही कहा है। वैसे रुताबा, तुम्हारे सर काफी डैशिंग हैं। उसने दूसरी बात छेड़ दी थी। मतलब? रुताबा बोली। तुम्हारे सर की जितनी एज है उतने के लगते नहीं हैं। खुद को काफी मेंटेन रखा हुआ है उन्होंने। अलीशा के लहजे में मुतासिर होने की झलक नुमाया थी। वो बेबुनियाद सी गोया हुई। अलीशा उसके बेगाना अंदाज को नासाजी तबा के बाइस नजरअंदाज कर गई थी। अच्छा, तुम आराम करो, लगता है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। अलीशा लाइट ऑफ करके रूम से बाहर निकल आई थी। अरे अलीशा, मिस फरीहा के नोट्स होंगे तुम्हारे पास? इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट की जुनैरा उसे देखते ही फौरन उसकी जानिब आई थी। हाँ है, पर अभी नहीं दे सकती। अलीशा ने इस बात में सर हिलाते हुए नफी में जवाब दिया। क्यों नहीं दे सकती? जुनैरा ने सवालिया निगाहों से देखते पूछा। रूम में रुताबा आराम कर रही है, वो जागती है तो तुम्हें दे जाती हूँ। वो अच्छा, वैसे एक बात पूछूं? जुनैरा का अंदाज सरगोशाना सा था। पूछो, अलीशा बोली। वो दोनों चलते चलते हॉस्टल से मुल्हका बाग की जानिब निकल आए थे। ये तुम्हारी फ्रेंड रुताबा कुछ पुरस्रार आदतों की मालिक लगती है, जुनैरा ने धीमी आवाज में गुहर अफशानी की थी। क्या मतलब है तुम्हारा? अलीशा को तो ये सुनकर पतंगे ही लग गए थे। मतलब ये, ना वो किसी से मिलती है ना बात करती है। चलो हम मानते हैं वो हमारे साथ नहीं पढ़ती, पर फिर भी वो तुम्हारे सिवा हॉस्टल की किसी लड़की से बात नहीं करती। आदम बेजार लगती है। जुनैरा ने तफसीलन अपने ख्यालात का इजहार किया था। मिस जुनैरा, ये बातें तुम उसके सामने जाकर कहो। पुरस्रार आदम बेजार, वो तुम्हारा मुंह तोड़ देगी। क्यों तोड़ देगी? मैंने गलत तो नहीं कहा। जुनैरा ने तन कर दो कहा। रुताबा जैसी भी है, उसकी अपनी जिंदगी है। हर इंसान की नेचर अलग होती है। तुम कुछ कम गो होते हैं, कुछ बातूनी, कुछ अपने आप में रहते हैं, कुछ हर किसी के मामले में अपनी टांग अड़ाते हैं। कुछ मामला फहम होते हैं, कुछ मामला बिगाड़ होते हैं, कुछ समझदार होते हैं, कुछ बेवकूफ होते हैं। अब हम हर किसी को एक ही सिप में खड़ा नहीं कर सकते। अलीशा ने जवाबन एक धुआंधार तकरीर करके उसके छक्के छुड़ा दिए। वो इस कार्रवाई पर भौंचकी खड़ी रह गई। कुछ और कहना है या मैं जाऊं? अलीशा ने मुस्कुराते हुए उसके चेहरे पर नजर डाली। नहीं, वह बमुश्किल बोली थी, और अलीशा उसकी हवाइयां उड़ते चेहरे को देखकर मुस्कुरा उठी थी।
اب کچھ بولنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ دوسری جانب بڑھ گئی تھی۔ کمرے کی ابتر حالت دیکھ کر ملازموں کا دل بند ہو گیا تھا۔ کیا ہوا؟ چودھری رحیم خرامن خرامن چلتا اس کی جانب آیا تھا۔ وہ صاحب، مہر بی بی کو کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ سکینہ نے ڈرتے ڈرتے اپنی زبان کھولی۔ واٹ؟ اوہ، مجھے پہلے دن سے ہی پتا تھا اس نیچ ذات کی لڑکی نے یہی گل کھلانا تھا۔ بھاگ گئی ہے وہ اپنے یار کے ساتھ۔ بچہ لگا گئی چودھریوں کی عزت کو۔ یہ غلیظ الفاظ کہتے ہوئے چودھری رحیم خود نیچ سے نیچ تر لگ رہا تھا، پر اپنے گریبان میں جھانکنا کون پسند کرتا ہے؟ اغوا نہیں ہوئی نیچ ذات، خود بھاگ گئی۔ رحیم چودھری کی دھاڑ نے نیچے کھڑے آفاق چودھری کا دل دہلا دیا تھا۔ وہ اپنے آپ کو ریتیلی دیوار کی طرح نیچے گرتا محسوس کر رہا تھا اور بالآخر سچ مچ نیچے گر گیا تھا۔ تمہیں ہمارا ایک کام کرنا ہوگا۔ چودھری رحیم کی اس بات پر گوری کا دل بڑی بے ترتیبی سے دھڑکا تھا۔ اس نے اپنی پسینے سے تر ہتھیلیوں کو اپنے ارد گرد چادر کے اندر اور اندر کیا تھا۔ کہ کون سا کام؟ وہ ہکلا کر بولی تھی۔ ہمارے پاس ایک لڑکی ہے جو قید میں ہے، تمہیں اس کے ساتھ رہنا ہے۔ اس بات پر اس کی رکی سانس بحال ہوئی۔ مگر کیوں؟ اب کہ وہ تھوڑا اعتماد سے بولی۔ وہ امید سے ہے۔ لڑکی تمہارے دماغ میں بھوسا بھرا ہے کیا؟ یہ آواز شہلا چودھری کی تھی۔ کہاں ہے وہ؟ اس نے پوچھا۔ لے چلیں گے تمہیں۔ مگر میرے گھر والے کیا کہیں گے؟ ہم سب سنبھال لیں گے، چودھری رحیم نے نحوست بھرے لہجے میں جواب دیا۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، اس نے مثبت انداز میں جواب دیا، پر وہ یہ نہیں جانتی تھی قسمت اس کے ساتھ کیا کھیل کھیلنے والی ہے۔ مہر، ماں، یہ 5 الفاظ ملازمہ کو ششت کر گئے تھے۔ وہ حیران سے اسی شخص کو تکے جا رہی تھی جس نے 2 سال میں پہلی مرتبہ مکمل الفاظ بولے تھے۔ مہر ماں، یہ کون ہے سر؟ ملازمہ نے خوشی سے سوالیہ پوچھا تھا۔ مہر ماں، یہ الفاظ دوبارہ اس کے منہ سے نکلے تھے۔ سر کون ہیں یہ بتائیے، اگر ممکن ہوا تو میں ان کو یہاں بلا لوں گی۔ ملازمہ نے اپنی طرف سے مدد کرنی چاہی تھی، پر وہ یہ نہیں جانتی تھی اس شخص نے 23 برس بعد یہ مکمل الفاظ بولے تھے۔ اگر جان جاتی تو ضرور بے ہوش ہو جاتی۔ کئی باتیں راز ہی رہیں تو زیادہ اچھا ہوتا ہے۔